अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल आज अचानक तेज़ी से तब्दील हुई है। कुछ इनकलाबी तब्दीलियां, कुछ इनकलाबी फ़ैसलों ने सूरत हाल यकसर तब्दील कर दी है। अदलिया ने वो कुछ कर दिखाया है जो उनसे तवक्को की जा रही थी। मैं पहले दिन से कह रहा था कि तमाम रास्ते, तमाम दरवाजे खुलेंगे तो सिर्फ अदलिया के ज़रिए ही खुलेंगे, क्योंकि इस वक्त पूरे का पूरा सिस्टम हाईजैक हुआ है। कोई पुरसाने हाल नहीं है, कानून तोड़ा जा रहा है, आइन शिकनी हो रही है, जमहूरियत की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। सिर्फ एक उम्मीद की किरण है और वो है हमारी अदलिया, और वहाँ से मुसलसल अच्छे फैसले आ रहे हैं। एक दो फैसलों से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन मुसलसल अच्छे फैसले आ रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की बात की जा रही है, आइन की बालादस्ती की बात की जा रही है, जमहूरियत की बहाली की बात की जा रही है, साफ शफाफ इलेक्शन की तरफ मुल्क बढ़ रहा है। लेकिन खेल अभी ख़त्म नहीं होगा, खेल अभी जारी रहेगा। उसकी वजह यह है कि अगर साफ शफाफ इंतखाबात हो जाते हैं तो बहुत बड़े बड़े माफियाज जो चोर दरवाज़ों से आते हैं और उसके बाद सिस्टम को हाईजैक करते हैं, सिस्टम को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं, सिस्टम को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके अपनी दौलतें बचाते हैं, उन सब के सब का सत्यानाश होने वाला है। अब वो बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस करेंगे और कर रहे हैं। बहरहाल ख़बरों की तरफ आते हैं। आज बहुत बड़ी ख़बरें आई हैं, 6 बड़ी अहम तरीन ख़बरें हैं। एक तो पेशावर हाई कोर्ट में कल से एक समाअत जारी थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी उसकी हेयरिंग थी। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन, जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कलअदम करार दे दिया और बल्ले का निशान छीन लिया था। अब इलेक्शन कमीशन से कौन वाकिफ नहीं है? जब से सिकंदर सुल्तान राजा और उनके 4 रुकन मौजूद हैं, उन्होंने कोई एक कदम भी ऐसा नहीं उठाया जिसके बाद पाकिस्तान में इस्तेहकाम आया हो। कोई एक इलेक्शन भी ऐसा नहीं करवाया जो कहा जा सके कि बड़ा ही पुरअमन और शफाफ था। वो एक ही एजेंडे पर चले हुए हैं और उन्होंने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की इंतहा की हुई है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सबसे पहले तो बल्ले के निशान वाला केस इंट्रा पार्टी इलेक्शन चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की अदालत में था। उनके साथ जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा थी। वहाँ पे बैरिस्टर गौहर और एडवोकेट हामिद अली खान पेश हुए। उन्होंने बताया कि पेशावर हाई कोर्ट में क्योंकि यह मामला इस वक्त चल रहा है और हम इंटरम ऑर्डर के खिलाफ आए थे, वहाँ पे मेन पिटीशन टेकअप कर ली गई है, कल से हेयरिंग हो रही है, इसलिए हम ये पिटीशन वापस लेते हैं, ये दरख्वास्त हम अपनी वापस लेते हैं। इस पर काजी फायज ईसा ने हस्बे हैसियत और हस्बे मामूल कुछ फजूल गोई करने की कोशिश की, बैरिस्टर गौहर की क्लास लेने की कोशिश की, लेकिन बहरहाल इन शॉर्ट वो दरख्वास्त वापस लिए जाने की बुनियाद पर वो मामला विदड्रॉ कर लिया गया। इसके बाद पेशावर हाई कोर्ट में जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस सैयद अरशद अली का 2 रुकनी बेंच था। बैरिस्टर अली जफ़र ने कल भी सारा दिन तवील दलाइल दिए। इलेक्शन कमीशन के वकील और कुछ दीगर वकला रह गए थे, उन्हें आज सुना गया। मुतासरा फरीकैन के वो वकील थे, आज उन्होंने भरपूर तरीके से नुमाइंदगी की, उन्होंने अपने दलाइल दिए। उनके तमाम तर दलाइल सुने गए, लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से अदालत को ना तो इलेक्शन कमीशन के वकील मुतमईन कर सके और ना ही दीगर मुतासरीन, सो कॉल्ड मुतासरीन मुतमईन कर सके। पेशावर हाई कोर्ट में बहुत सारे अहम सवालात उठाए गए। ऑनरेबल जजेस ने पूछा कि आपने ये नहीं कहा कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा कराए जाएं। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार तो दिया, तो आपको चाहिए था कि दोबारा इंतखाबात का मुतालबा भी करते, और हमें तो इंतखाबात में मौका नहीं दिया गया। इसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन गए। इस पर जस्टिस एजाज अनवर कहते रहे कि अगर आपकी नीयत ठीक थी, इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त नहीं थे, तो आप उनको कहते कि दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं। आपने ना सिर्फ पार्टी बैन कर दी बल्कि बल्ले का निशान भी छीन लिया। तो इस तरह से जस्टिस अरशद अली ने यह भी कहा कि क्या हर सूबे में अलग अलग केस करना चाहिए? इंट्रा पार्टी इलेक्शन पेशावर में हुए तो यहाँ पर केस कैसे नहीं सुन सकते? जुडिशन का मसला भी उठा रहे हैं, डिलेइंग टैक्टिक भी यूज़ किए जा रहे थे। जो इलेक्शन हुए उसमें तमाम मेंबरान इलेक्ट हुए या सिर्फ सूबे की हद तक। फिर अगर एक पार्टी को निशान मिल जाए तो आपको क्या नुकसान होगा? आप तो उनके पार्टी से हैं कि आप चाहते हैं कि उनको निशान मिले। तो जो मुतासरीन थे वो कहते मैं चाहता हूं कि दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो। जब इन्होंने फॉर्म 65 जमा करवा दिया
اور ان کا الیکشن پروسیس ٹھیک نہیں تھا تو پھر شو کاز جاری کیا گیا وہ کہاں پہ ہے؟ کیا شو کاز نوٹس جاری بھی کیا گیا؟ جسٹس سید ارشد علی نے یہ پوچھا۔ پھر جسٹس اعجاز نے کہا کہ جو نوٹس جاری کیا گیا اس پر کہاں لکھا ہے کہ الیکشن ایکٹ 2008 اور 2009 کی خلاف ورزی ہوئی ہے؟ ان کو شو کاز نوٹس 2021 میں دیا گیا، اس کے بعد تو شو کاز دیا ہی نہیں گیا۔ تو یہ مسلسل باتیں کی جاتی رہیں۔ ان شارٹ جسٹس اعجاز انور نے کہا کہ آپ سیاسی باتیں نہ کریں، کوئی قانونی نقطہ ہے تو وہ بتائیں، پھر کیا کوئی انتخابات بغیر نشان کے ہو سکتے ہیں؟ یہ سوال بھی ججز کی جانب سے اٹھایا گیا۔ دیکھ لیں جو مارشل لاء کے دور میں ہوا تھا، خیر یہ فیصلہ ریزرو ہوا اور اس کے بعد جو فیصلہ آیا اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا کہ بلے کا نشان فوری طور پر واپس کیا جائے پاکستان تحریک انصاف کو، اور انٹرا پارٹی الیکشن بالکل درست قرار پائے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ بھی حکم دیا پشاور ہائی کورٹ نے کہ فوری طور پر پاکستان تحریک انصاف کا یہ فیصلہ جو ہے وہ ویب سائٹ پر ڈالا جائے اور اس کو ایک پارٹی ڈکلیئر کیا جائے اور سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا جائے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے۔ تو اس طریقے سے ایک ایک کر کے بڑا زبردست جو ہے وہ بیرسٹر علی ظفر نے وہاں پر دلائل دیے اور انہوں نے ساری باتیں ایک ایک کر کے عدلیہ کو بتائیں، جس کے نتیجے میں آج یہ بڑا فیصلہ آیا، بلے کا نشان واپس ہوا اور انٹرا پارٹی الیکشن درست قرار پائے، جبکہ بیرسٹر علی گوہر خان جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین منتخب ہوئے تھے ان کو درست قرار دیا گیا۔ اسی طرح سے باقی عہدیداران بھی درست قرار پائے۔ پنجاب سے ڈاکٹر یاسمین راشد بطور صدر منتخب ہوئی تھیں، جبکہ سندھ سے عبدالحلیم شیخ، جبکہ خیبر پختونخوا سے علی امین گنڈا پور پاکستان تحریک انصاف کے صدر قرار پائے تھے۔ پھر بلوچستان سے جو صدر منتخب ہوئے ان سب کو پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے درست قرار دیا گیا ہے۔ پھر سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان، چودھری پرویز الہی، شاہ محمود قریشی، ان کی بھی تقرریاں اور دیگر جتنی بھی تقرریاں تھیں وہ سب کی سب درست قرار دے دی گئیں۔ تو اس طرح سے ایک بہت بڑا دھچکا ہے آج پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے مخالفین کے لیے۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل سے ایک شور و غوغا تھا، جاوید لطیف مسلسل پریس کانفرنسز کر رہے تھے، پروگرامز میں آ رہے تھے، لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے تھے کہ ہمیں پلیٹ میں رکھ کر اقتدار دے دیا جائے۔ تو آج پلیٹ میں رکھ کر اقتدار نہیں ملا بلکہ پیغام ملا ہے کہ اقتدار الیکشن لڑ کر ملے گا اور ووٹ حاصل کرنے کے بعد ملے گا۔ یہ ایک اہم ترین مقدمہ، اہم ترین فیصلہ آیا جس کے بعد پاکستان کا سیاسی منظرنامہ یکسر تبدیل ہو گیا۔ دوسری جانب کراچی سے عالمگیر خان، پاکستان تحریک انصاف کے سابق رکن قومی اسمبلی، ان کے کاغذات درست قرار پائے ہیں اور ان کو الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر یاسمین راشد کو بھی الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا گیا ہے، جبکہ دیگر رہنماؤں کو 95% سے زیادہ وہ کارکنان جن کے کاغذات اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ریٹرننگ افسران نے ریجیکٹ کیے تھے، مسترد کیے تھے، تجویز کنندگان، تائید کنندگان کو اٹھایا تھا اور اغوا برائے بیان کا سلسلہ کیا گیا تھا، وہ سب کے سب موسٹلی 90 یا 95% لوگ واپس آ چکے ہیں اور اپنے انتخابات کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اب تمام کے تمام پارٹی رہنما الیکشن لڑ سکیں گے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نواز شریف کے مقابلے میں الیکشن لڑیں گی۔ پھر ایک اور خبر کراچی سے آئی ہے، متحدہ قومی موومنٹ نے اس بات کی سختی سے تردید کر دی ہے کہ شہباز شریف جو کراچی کے ایک حلقے سے الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں جہاں پر انہوں نے کاغذات جمع کروائے ہیں، ایم کیو ایم نے وہ سیٹ خالی نہیں کی، سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کی۔ مصطفیٰ کمال اس حلقے میں شہباز شریف کے خلاف الیکشن لڑیں گے ایم کیو ایم کی جانب سے، لہٰذا ایم کیو ایم اور شہباز شریف کا مقابلہ ہوگا اور اس سے پیچھے نہیں ہٹا جائے گا۔ پھر ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی اور وہ بھی عدلیہ کی جانب سے ہوئی۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف، سابق آرمی چیف، مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر، سابق ڈکٹیٹر جو کہ وفات پا چکے ہیں، ان کا کیس تھا، ان کو خصوصی عدالت نے آئین شکنی کے جرم میں، آئین توڑنے کے جرم میں آرٹیکل 6 کے تحت سزائے موت دینے اور عبرت کا نشان بنانے کا حکم دیا تھا۔ اس دوران ان کی وفات ہوئی، ان کی اپیل تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، کیونکہ اس دوران خصوصی عدالت کو کالعدم قرار دیا گیا تھا، لیکن ان کے خلاف اپیل ہوئی اور اس اپیل کا آج حتمی طور پر فیصلہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس مسرت ہلالی نے یہ فیصلہ دیا اور سابق صدر مشرف کی اپیل خارج کر دی گئی اور ان کو دی گئی سزا
یعنی سزائے موت برقرار رکھی گئی اور خصوصی عدالت کا فیصلہ بھی برقرار رکھا گیا۔ جسٹس سیٹھ وقار نے وہ فیصلہ دیا تھا، خصوصی عدالت کے وہ جج تھے، انہوں نے بہت سخت فیصلہ لکھا تھا، اس فیصلے کے بعد وہ کورونا کی نظر ہو گئے۔ دوسری جانب خصوصی عدالت جس نے پرویز مشرف کو سزا دی تھی، اس خصوصی عدالت کو اللیگل اور کالعدم قرار دیا تھا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے۔ آج وہ بھی مستعفی ہو گئے ہیں۔ یہ ایک الگ قصہ ہے، مسلم لیگ نون نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا، پی ڈی ایم نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا، ان کے خلاف ایک ریفرنس چل رہا تھا، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف ریفرنس تھا، تو ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ اندر خانے ان کے خلاف بہت بڑا محاذ بن چکا ہے اور ان کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں دیا جا رہا، ان کی کوئی بات نہیں سنی جا رہی، لہٰذا انہیں فارغ کیا جا سکتا ہے۔ تو انہوں نے آج صدر مملکت عارف علوی کو اپنا استعفیٰ بھیج دیا، مستعفی ہو گئے۔ تو اس طرح سے اب ان کے خلاف ریفرنس بھی آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ تو یہ ہیں اب تک کی اطلاعات یا اب تک کی خبریں۔ تو دیکھتے ہیں کہ جاتی عمرہ میں اس وقت کیا سچویشن ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس پر بات کریں گے۔